बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ग़ज़वा खैबर के मौका पर एक यहूदी हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। वो यहूदी की बकरियां चराया करता था। उस यहूदी ने जब देखा कि खैबर से बाहर मुसलमानों का लश्कर पड़ाव डाले हुए है, तो उसके दिल में ख्याल आया कि मैं जाकर उनसे मुलाकात करूं और देखूं ये मुसलमान क्या कहते हैं और क्या करते हैं। लिहाजा वो यहूदी बकरियां चराता हुआ मुसलमानों के लश्कर में पहुंचा और उनसे पूछा, तुम्हारे सरदार कहाँ है? सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन ने बताया कि हमारे सरदार हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस खैमे के अंदर हैं। पहले तो चरवाहे को उनकी बातों पर यकीन न आया। उसने सोचा कि इतने बड़े सरदार एक मामूली से खैमे के अंदर कैसे रह सकते हैं। उसके जहन में ये था कि आप इतने बड़े बादशाह हैं तो बहुत ही अच्छे से ठाठ के साथ रहते होंगे, लेकिन वहां तो खजूर के पत्तों की चटाई से बना हुआ खैमा था। खैर, वो यहूदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए अंदर दाखिल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की। उसने पूछा कि आप क्या पैगाम लेकर आए हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सामने इस्लाम और ईमान की दावत रखी और इस्लाम का पैगाम दिया। उसने पूछा, अगर मैं इस्लाम की दावत कबूल कर लूं तो मेरा अंजाम क्या होगा, क्या रुतबा होगा? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम लाने के बाद तुम हमारे भाई बन जाओगे और हम तुम्हें गले से लगा लेंगे। उस चरवाहे ने कहा, आप मुझसे मजाक कर रहे हैं। मैं कहाँ और आप कहाँ? मैं एक मामूली सा चरवाहा हूँ और मैं एक काला हबशी इंसान हूँ और मेरे बदन से बदबू आ रही है। ऐसी हालत में आप मुझे गले से लगा लेंगे? तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम तुम्हें जरूर गले से लगा लेंगे और तुम्हारे जिस्म की स्याही को अल्लाह ताला सफेदी से बदल देंगे और अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्म से उठने वाली बदबू को खुशबू से तब्दील कर देंगे। ये बातें सुनकर वो मुसलमान हो गया और कलमा शहादत पढ़ लिया। इसके बाद उसने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं क्या करूं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ऐसे वक्त पर ईमान लाए हो कि ना तो इस वक्त किसी नमाज का वक्त है कि तुमसे नमाज पढ़ने का कहूं और ना ही रोजे का जमाना है। इस वक्त सिर्फ एक ही इबादत हो रही है, तलवार की जंग अंजाम दी जा रही है, यानी जिहाद फी सबीलिल्लाह। उस चरवाहे ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस जिहाद में शामिल हो जाता हूँ। लेकिन कहने लगा कि जोश जिहाद में जो शामिल होता है उसके लिए दो में से एक सूरत होती है, गाजी या शहीद। और अगर या रसूल अल्लाह मैं इस जिहाद में शहीद हो जाऊं तो आप मेरी कोई जमानत देंगे? तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इस बात की जमानत लेता हूं कि अगर तुम इस जिहाद में शहीद हो गए तो अल्लाह ताला तुम्हारी बख्शिश फरमा देगा और तुम्हें जन्नत में पहुंचा देगा और तुम्हारे जिस्म की बदबू को अल्लाह ताला खुशबू से तब्दील फरमा देगा और तुम्हारे चेहरे की स्याही को सफेदी में तब्दील फरमा देगा। अब चूंकि वो चरवाहा यहूदियों की बकरियां चराता हुआ वहां पहुंचा था, तो इसलिए हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम यहूदियों के जो माल लाए हो उनको जाकर वापस कर दो, इसलिए कि तुम्हारे पास अमानत है और मुसलमान अमानत में खयानत नहीं करते। अब नाजरीन, आप इस बात से अंदाजा लगा लें कि जिन लोगों के साथ जंग हो रही है, जिनका मुहासरा किया हुआ है, उनका माल माले गनीमत है, लेकिन चूंकि वो बकरियां अमानत लेकर आया था तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि पहले वो बकरियां जाकर वापस कर दो, फिर आकर जिहाद में शामिल हो जाना। लिहाजा उस चरवाहे ने जाकर बकरियां वापस कर दी और आकर जिहाद में शामिल हुआ और जामे शहादत नोश किया। जब जंग खत्म हो गई तो हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर का जायजा लेने लगे। तो एक जगह आपने देखा कि सहाबा इकराम का मजमा है। जब आप वहां पहुंचे, उनसे पूछा कि क्या बात है? तो सहाबा इकराम ने फरमाया, जो लोग जंग में शहीद हो गए हैं उनमें से एक आदमी ऐसा भी है कि जिसको हम में से कोई नहीं पहचानता। हमें नहीं मालूम कि यह शख्स कौन है और कहां से आया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे दिखा दो। जब आपने देखा तो फरमाया, तुम इस शख्स को नहीं पहचानते मगर मैं पहचानता हूँ। ये वो चरवाहा है, ये वो बंदा है जिसने अल्लाह की राह में एक भी सजदा नहीं किया और एक भी रोज़ा नहीं रखा, मगर इस बात की गवाही देता हूँ कि अल्लाह ताला ने इसकी बख्शिश फरमा दी है और इसके लिए अल्लाह ताला ने जन्नत का वादा किया है। ऐ लोगो, मेरी आंखें देख रही हैं कि मलाइका उसको गुस्ल दे रहे हैं।
اور اس کی سیاہی سفیدی میں تبدیل ہو گئی ہے اور اس کے بدن کی بدبو خوشبو میں بدل گئی ہے۔ ان کا نام حضرت اسود راہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا۔ انہوں نے سوائے جہاد فی سبیل اللہ کے علاوہ کوئی کام نہیں کیا، ایک نماز پڑھنے تک کی مہلت نہیں ملی، لیکن انہوں نے صدق کے دل سے نور ہدایت سے اپنے دل کو منور کیا اور اتنا بڑا مرتبہ حاصل کیا۔ ناظرین، تاریخ میں بہت سے نیک چرواہوں کی حیرت انگیز واقعات بیان ہوئے ہیں جن سے انسان کو عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ جیسا کہ تاریخ میں یہ واقعہ بھی ملتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کہیں تشریف لے جا رہے تھے کہ آپ نے ایک چرواہے کو راستے میں دیکھا۔ وہ چرواہا اپنی سادہ لوہی کی وجہ سے اپنے حال میں مست اللہ تعالیٰ سے یوں گفتگو کر رہا تھا اور کہہ رہا تھا، اے میرے اللہ، تو کہاں ہے؟ تو میرے پاس آتا کہ میں تیرا نوکر بنوں، تیرے جوتے سی دوں، تیرے سر میں کنگھی کروں۔ تو میرے پاس آ، میں تیری خدمتیں کروں، تیرے کپڑے سیوں، تیرے کپڑوں کو دھوؤں، تیرے سر سے جوئیں نکالوں، تجھے بکریوں کا دودھ پلاؤں، اگر تو بیمار ہو جائے تو میں تیرا غم خوار بنوں، تیرے پیارے پیارے ہاتھوں کو چوموں، تیرے نازک پاؤں کو دباؤں، جب سونے کا وقت آئے تو تیرا بستر صاف کروں۔ اے اللہ، تجھ پر میری جان قربان، میری ساری اولاد اور میرا سارا گھر تجھ پر قربان۔ اگر مجھے تیرے گھر کا پتہ مل جائے تو میں ہر روز صبح و شام تیرے لیے دودھ لے کر آؤں اور تیرے لیے پنیر بھی لاؤں اور روغنی روٹیاں بھی لاؤں۔ غرض کہ وہ سادہ لو چرواہا اسی طرح باتیں کہہ رہا تھا اور اپنے حال میں مست ہو کر آہوزاری کر رہا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کی یہ باتیں سنی تو فرمایا، اے شخص، تو کس سے مخاطب ہے؟ چرواہے نے کہا، میں اس ذات باری تعالیٰ سے ہم کلام ہوں جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، یہ زمین اور آسمان جس کے پیدا کرنے سے ظاہر ہو، میں اپنے رب سے مخاطب ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ سن کر فرمایا، ارے بے وقوف، تو کہیں پاگل تو نہیں ہو گیا؟ تیری اس گفتگو سے کفر و الحاد پھیلے گا اور دین میں رکھنا پیدا ہوگا، کیونکہ تیری یہ باتیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں بالکل کفریہ ہیں۔ کیا تو نہیں جانتا کہ اللہ تعالیٰ اس طرح کی خدمت سے بے نیاز ہے؟ اے شخص، تو اپنی ان باتوں سے توبہ کر اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ۔ چرواہا حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ڈانٹ ٹپٹ سن کر بہت ڈرا اور اس نے کہا، اے موسیٰ، تم نے میرا منہ سی دیا ہے اور شرمندگی سے میری جان جلا دی۔ ہائے افسوس کہ میں نے انجانے میں کیسی باتیں کہہ دی، لیکن میں تو اللہ تعالیٰ سے محبت کا اظہار کر رہا تھا، مجھے کیا معلوم تھا کہ اللہ تعالیٰ ان باتوں سے بے نیاز ہے۔ چرواہے کے دل پر اللہ تعالیٰ کا اس قدر خوف طاری ہوا کہ اس نے اپنے کپڑے پھاڑے اور روتا ہوا آہوزاری کرتے ہوئے جنگل کی طرف دوڑ گیا۔ جب چرواہا جنگل کی طرف روتا ہوا بھاگ گیا تو عین اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی، اے موسیٰ، تو نے ہمارے بندے کو ہم سے جدا کر دیا، وہ چرواہا تو میرے عشق میں مبتلا ہو کر ایسی باتیں کر رہا تھا، میں بھی محبت سے اس کی باتیں سن رہا تھا، اسے مجھ سے سچی محبت تھی، وہ اپنی محبت کا اظہار کر رہا تھا، بے شک میں ان باتوں سے پاک ہوں جو وہ کہہ رہا تھا، مگر چرواہا تو یہ علم نہیں رکھتا تھا، اس کا دل میری محبت سے سرشار تھا، اس کی نیت اچھی تھی، اس کے دل میں میرے لیے عقیدت و محبت تھی۔ اے موسیٰ، میں نے تجھے اس لیے مبعوث فرمایا کہ تو میرے بندوں کو مجھ سے ملائے، اس لیے مبعوث نہیں فرمایا کہ میرے بندوں کو تو مجھ سے جدا کرتے جاؤ اور میرے بندے کو جنگل سے واپس لے کر آؤ۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ ناراضگی سنی تو اسی وقت جنگل میں چرواہے کے پیچھے بھاگے۔ وہ چرواہا دیوانہ وار سر اٹھائے بھاگتا ہوا نظر آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اسے جا لیا اور فرمایا، تجھے اسی طریقہ پر مناجات کی اجازت مل گئی ہے، جو بھی محبت بھرے الفاظ تیری زبان پر آئیں تو کہتا رہے، اس لیے تیرا مرتبہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت بلند ہے۔ محترم ناظرین، چرواہے کے ان واقعات سے یہ بات بآسانی سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ شکلوں کو نہیں بلکہ وہ نیتوں اور اعمال کو دیکھتا ہے، لہذا نیت کی درستی اور اس کی حقیقت اچھی طرح سیکھیں، کیونکہ یہ عمل سے زیادہ طاقتور ہے اور یہ نیت بسا اوقات انسان کو اتنی بلندی تک پہنچا دیتی ہے جہاں تک عمل نہیں پہنچا سکتا۔ بعض اسلاف سے منقول ہے، وہ فرماتے تھے، میرا دل یوں چاہتا ہے کہ مجھے اور کوئی مصروفیت نہ ہو تو میں لوگوں کو صرف نیت کی تعلیم دینا شروع کر دوں، کیونکہ بہت سے لوگ اس کی حقیقت نہ جاننے کی وجہ سے اپنے بڑے بڑے عمل ضائع کر بیٹھتے ہیں۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں،
ہر وہ عمل جسے میں لوگوں کے سامنے ظاہر کر دیتا ہوں اسے اپنے اعمال میں شمار نہیں کرتا، کیونکہ ہم جیسوں سے اس عمل کو اخلاص سے ادا کرنا اور باقی رکھنا مشکل ہے جسے لوگوں نے دیکھ لیا ہو۔ آج بسا اوقات بعض دیندار بھی دین کے نام پر دنیا کما کر ریاکاروں میں شامل ہو جاتے ہیں، جیسا کہ ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آخری زمانہ میں کچھ ایسے مکار لوگ پیدا ہوں گے جو دین کی آڑ میں دنیا کا شکار کریں گے۔ وہ لوگ اپنی درویشی اور مسکینی ظاہر کرنے اور ان کو متاثر کرنے کے لیے بھیڑوں کی کھال کا لباس پہنیں گے۔ ان کی زبانیں شکر سے زیادہ میٹھی ہوں گی، مگر ان کے سینوں میں بھیڑیوں کے سے دل ہوں گے۔ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ میرے ڈھیل دینے سے دھوکہ کھا رہے ہیں یا مجھ سے نڈر ہو کر میرے مقابلہ میں جرأت کر رہے ہیں۔ بس مجھے اپنی قسم ہے کہ میں ان مکاروں پر انہی میں سے ایسا فتنہ کھڑا کروں گا جو ان کے عقل مندوں اور داناؤں کو بھی حیران کر دے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں فتنوں سے محفوظ رکھے اور ہمیں اخلاص کی حقیقت اور اس کا نور نصیب فرمائے، ہمیں اپنے مخلص بندوں کی جماعت میں شامل فرمائے اور اپنی رضا والی موت نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔